مدینے جا نہ سکا ہائے سے حالات میں ذکر یوں خون ارمان کیا پھر مدینے میں عطار جا سکے رو رو حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ پھر گنبدِ خضرا پھر گنبد فضلا دکھا پھر گنبد فضلا دکھا یا رب مصطفیٰ پھر گنبد فضلا دکھا پھر گنبد فضلا دکھا یا رب یا رب مصطفیٰ حج کا شرف ہو پھر عطا حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ دے دے طواف خانہ کعبہ کا پھر شرف فرما کہ پورا مدعا فرما کہ پورا مدعا یا رب مصطفیٰ رخ سوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جان ہو رخ سوئے کعبہ ہاتھ میں زمزم کا جان ہو رخ سوئے تجھ سے دعا کر کروں تجھ سے دعا یا رب مصطفیٰ پی کر کروں تجھ سے دعا یا کر کروں تجھ سے دعا یا رب مصطفیٰ چل مدینہ کا چل مدینہ کا الہی پاک الہ بنے پھر چل مدینہ کا الہی پاک الہ بنے پھر چل مدینہ کا الہی چل مدینہ
Ya Rabbi Mustafa.
سے نے پاکستان میں تقریب کاریاں ہو خط پاکستان میں ہو خط پاکستان میں تقریب کاریاں ہو خط پاکستان میں تقریب کاریاں ہو خط پاکستان میں تقریب جھگڑے سچ ہو دنیا کے جھگڑے سچ ہو اور مشکلیں چلے دنیا کے جھگڑے سچ ہو اور مشکلیں چلے دنیا کے جھگڑے سچ ہو اور مشکلیں چلے دنیا کے اور باہر سہے کر بو بلا باہر سہے کر بو بلا یار پہ مصطفیٰ چل دے مدینے پاک چل دے مدینے پاک چل دے مدینے پاک یار پے مصطفیٰ نیکی کی دعوت عام ہو ہر سانس مدنی کام ہو نیکی کی دعوت عام ہو ہر سانس مدنی کام ہو نیکی کی دعوت عام ہو نیکی کی دعوت عام ہو ہر سانس مدنی کام ہو ہونے کے چھوٹا ہونے کے ہر چھوٹا بڑا ہونے کے ہر چھوٹا بڑا یار پہ مصطفیٰ بے پر سگی کا فاطمہ بے پر سگی کا فاطمہ ہو ورے شرم و حیا یا رب مصطفیٰ تجھے ورے شرم و حیا یا رب مصطفیٰ ہم مدنی قافلے میں سب کرے سفر اللہ جذبہ کر عطا اللہ جذبہ کر عطا یا رب مصطفیٰ تو مدنی انعامات پر دے دے عمل کا شوق تو مدنی انعامات پر دے دے عمل کا شوق اور بندہ مخلص بنا اور بندہ مخلص بنا یا رب مصطفیٰ اور بندہ مخلص بنا یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے قافلہ چل دے مدینے قافلہ یا رب مصطفیٰ بھرو تحریک کو یا رب دوام دے
ہو بے حساب مغفرت عطا دے ذات کی
تجھ کو نبی کا واسطہ، تجھ کو نبی کا واسطہ، ہر ایک نبی کا واسطہ، ہر ایک ولی کا واسطہ، تجھ کو نبی کا واسطہ، یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے کا قافلہ، چل دے مدینے کا قافلہ، یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے کا قافلہ، یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے کا قافلہ، یا رب مصطفیٰ چل دے مدینے کا قافلہ، چل دے مدینے کا قافلہ.